نسلم علی رسول نبی الکریم سگے مدینہ محمد الیاس عطار قادری رضوی اوفیانو کی جانب سے نبی رائے اعلی حضرت تاج الشریعہ حضرت علامہ مولانا مفتی اختر رضا خان صاحب قادری رضوی المعروف ازہری میاں کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں آپ کو صحت کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرمائے. یا اللہ ہمارے قبلہ زہری میاں کو صحتوں، راحتوں، عافیتوں، عبادتوں، ریاضتوں، سنتوں، ہمتوں، بڑی طویل زندگی عطا فرما. یا اللہ خانوادہ اعلی حضرت کو سلامت رکھ. تمام عالم میں خانوادہ اعلی حضرت کا فیض عام ہو. پروردگار خانوادہ اعلی حضرت کو شریروں کے شر اور فتنے سے محفوظ فرما. سنیت کا بول بالا ہو، مسلک اعلی حضرت کا بول بالا ہو. یا اللہ حضور تاج الشریعہ کا سایہ عاطفت ہمارے سروں پر تا دیر قائم رہے. خوب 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 یہ مسلک اعلی حضرت کی خدمت کریں، سنیت کی خدمت کریں، دین کی خدمت کریں، اسلام کی خدمت کریں. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم حضور بے حساب مغفرت کی دعا کا ملتجی ہوں. تمام مریدین، محبین، متوسلین جو حاضرین ہوں ان کو میرا سلام. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.